میں پل سے پل میں کیا ہوا تم رہ گئے بس یاد ہی میں ایک سوال مچلتا ہے میرے دل میں کبھی تجھے میں بھول جاؤں یا تجھے میں یاد کروں تجھی کو سوچ کے لکھتا ہوں جو بھی لکھتا ہوں اب لکھ رہا ہوں تو پھر کیوں نہ ایک سوال کروں میں اس سوال سے غم کو بدل دوں خوشیوں میں پر ان بے جان سی خوشیوں سے کیا کمال کروں پر اب سوال بھی کمال تو سنبھال لے فی الحال یہ سوال بچا چال کیا میں چال چلوں چال چل تو اپنی میں تجھے پہچان لوں گا میں اپنی محفلوں میں صرف تیرا ہی نام لوں گا تجھے پسند ہے دیوا لے جا اور بس خاموشیاں میں تیرے خاطر اپنی خود کی سانسیں تھام لوں گا یا تیرے سارے آنسو میرے ہو سکتے ہیں ایسا ہے تو تیرے خاطر ہم بھی رو سکتے ہیں میرے خاطر میرے رونے پر اب تم بس ہنسے نہ ایک بار تیری مسکراہٹ کے پیچھے ہم سب کچھ کھو سکتے